اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز دوستو, اڑان ٹی وی میں خوش آمدید. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے ڈریکشوٹ کے حوالے سے کہ ڈریکشوٹ جنگی ہوائی جہاز میں کس مقصد کے لیے استعمال ہوتا ہے. دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ میرے چینل اڑان ٹی وی کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور کمنٹ کریں. دوستو اگر آپ نے کسی جنگی جہاز کو رن وے کے اوپر اترتے ہوئے یعنی لینڈنگ کرتے ہوئے دیکھا ہو تو دوستو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جہاز کے پشت سے ایک چھتری نکلتی ہے. دراصل اسی چھتری کو ڈریک شوٹ کہتے ہیں. دوستو یہی ڈریک شوٹ کسی بھی جنگی جہاز یعنی فائٹر جیٹ کے لیے انتہائی اہم ہے, اور اس کے بغیر کسی فائٹر جیٹ یعنی جنگی جہاز کے لیے رن وے کے اوپر اترنا انتہائی مشکل ہے. دوستو تفصیل سے پہلے ہم آپ کو بتاتے چلے کہ ڈریک شوٹ کو 1912 میں روس کے پروفیسر گلیب کوٹلنیکو نے ایجاد کیا تھا, اور دوسری جنگی عظیم سے ہی جنگی ہوائی جہازوں میں ڈریک شوٹ کا استعمال بڑے پیمانے پہ شروع ہوا. دراصل ڈریک شوٹ اور پیراشوٹ تقریباً ایک ہی چیز ہے, دونوں کسی چیز کے رفتار کو کم کرنے کے لیے ہی استعمال ہوتے ہیں. دوستو آپ کو معلوم ہوگا کہ فائٹر جیٹ رن وے کے اوپر بہت تیزی سے اترتا ہے, اور دوستو آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ فائٹر جیٹ کا وزن کم اور رفتار بہت زیادہ ہوتا ہے. دوستو اگر رن وے پر لینڈنگ کے بعد فائٹر جیٹ فوری طور پر اپنا ڈریک شوٹ نہیں کھولتا تو دوستو جنگی جہاز کا توازن خراب ہو سکتا ہے, اور خراب توازن کی وجہ سے جہاز کو کوئی حادثہ بھی پیش آتا. دوستو آپ کو معلوم ہوگا کہ اتنے ہائی سپیڈ کے ساتھ پائلٹ رن وے کے اوپر جہاز کا بریک کبھی نہیں لگا سکتا, لہٰذا پائلٹ سب سے پہلے ڈریک شوٹ کھولے گا, اور جب ڈریک شوٹ سے جہاز کا سپیڈ کم ہو جائے اس کے بعد وہ جہاز کے بریک سے کام لے گا. دوستو اگر جہاز کو روکنے کے لیے ڈریک شوٹ سے کام نہ لیا جائے تو جہاز کم از کم رن وے کے اوپر 10 سے 15 کلومیٹر فاصلہ طے کرنے کے بعد ہی سلو ہوگا, جبکہ پاکستان میں اکثر رن ویز کی کل لمبائی 6 سے 8 کلومیٹر ہے. دوستو اگر کسی وجہ سے ڈریک شوٹ نہ کھل سکے اور جہاز کی بریکیں نہ لگ سکے تو رن وے کے آخر میں لگا ہوا بیریئر جہاز کو روکنے کا کام کرتا ہے. دوستوں چونکہ کمرشل جہازوں کا وزن بہت زیادہ اور سپیڈ کم ہوتا ہے اس لیے کمرشل جہازوں میں ڈریک شوٹ کی ضرورت نہیں پڑتی. دوستو اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں. ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. اللہ نگہبان.